बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी आयन के साथ इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से, जिसने जान दी, जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, जिन्होंने हमें सच्चाई के रास्ते दिखाए। आज की सच्चाई क्या है? आज की सच्चाई ये है कि कालाज़म तंजीम का जो काफ़िला है वो इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है, गुजरांवाला से बाहर निकल चुका है, और हुकूमती जो मामलात हैं वो इक़दामात ऐसे किए गए हैं कि उनको किसी भी तरह जेलम से आगे नहीं जाने दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आला पंजाब के ज़ेर सदारत एक ख़ुसूसी इजलास आज फिर हुआ, जिसमें अमन अमान की सूरत हाल का जायज़ा भी लिया गया और उनको ब्रीफिंग भी दी गई, और उन्हें कहा है कि कानून को हाथ लेने वालों को किसी को से भी कोई रियायत नहीं की जाएगी। अच्छा, अब इसका हल क्या है? ये होने क्या जा रहा है? मसाइल क्या हैं? किस हद तक बिगड़ गए हैं? आज मैं ये आप तक के गोशगुजार करूँगा आपको। और पहली दरख्वास्त यही है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका राब्ता कायम रहे, और अपनी राय का भी इजहार करें। नाज़रीन, काफ़िला रवां दवा है और ऐसा लग रहा है कि तशद्दुद बढ़ता जाएगा। फ़िलहाल तो कल से अब तक ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ, क्योंकि रेंजर्स जो है वो इस काफ़िले के आगे और पीछे मौजूद हैं, और रास्ते में फोर्सेस भी मौजूद हैं। लेकिन जिस अंदाज में हुकूमत ने इंतज़ामात किए हैं आगे, इनको आगे बढ़ने नहीं दिया जाएगा। मुख्तलिफ़ जगह पे मिट्टी के ढेर लगा दिए गए, सड़कों पे मुख्तलिफ़ जगह पे खंदकें खोद दी गई, और फिर झेलम के पुल को बड़ा अहम अहमियत हासिल है, क्योंकि वो इलाका भी फवाद चौधरी का है और उनका हल्का है, और ये उनको टास्क दिया गया कि यहाँ से आगे वो नहीं जाएंगे। क्या फोर्सेस से टकरा सकते हैं ये कालाज़म तंजीम वाले, मजहबी तंजीम वाले? क्या टकराएंगे? ये टकरा सकते हैं। क्या इनमें भी नाअक़बत अंदेश मौजूद हैं तो जो छोटी सी बात को मसला बनाएंगे या कानून को हाथ में लेंगे? सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब हो गई है। फैसल वाडा मशवरा दे रहे हैं कि फ़ौरी तौर पर इमाम काबा और दूसरे उलमा इकराम और काबिरीन को बुलाकर इनसे सुलह समझौता कराया जाए। इसका मकसद क्या है? मकसद ये है कि हुकूमत इनसे मुज़ाकरात में नाकाम हो चुकी है। दूसरी जानिब इल्ज़ाम लगा कि शेख रशीद ने जितनी भी बातें की, जितनी भी इनको यकीन दहानियाँ कराई, और जितनी दफ़ा मुआहदा किया, उसमें इमरान खान साहब को एतमाद में नहीं लिया गया। ये भी वज़रा का कहना है, हमारा आपका कहना नहीं है। यानी वज़रा जो हैं वो भांत भांत की बोली बोल रहे हैं, जिससे मसाइल मज़ीद ख़राब हो रहे हैं। हालात कार क्या है कि पीर पगाड़ा कह रहे हैं, सदरुद्दीन पीर पगाड़ा, उन्होंने मुतालबा किया है कि अनारकी को ख़त्म करने के लिए, फसाद को ख़त्म करने के लिए, और वादों की पासदारी ना करने पर 2 वज़रा के इस्तीफ़े ले लिए जाएँ, बल्कि उन्हें निकाल दिया जाए कैबिनेट से। और वो कौन है? एक शेख रशीद अहमद, जिनका मैं पहले दिन से जिक्र कर रहा हूँ कि उनकी कुर्बानी हो सकती है इस सारे वाक़े में, और उन्हीं ने ही मुआहदे किए हैं। अगर आप देखें तो दूसरे कौन हैं? दूसरे फिर नूरुल हक कादरी हैं, जो मजहबी अमूर के हैं। सदरुद्दीन पगाड़ा साहब कह रहे हैं कि इन दोनों की वजह से ऐसा हुआ है, ये हालात ख़राब हुए हैं। अच्छा, कालाज़म तंजीम वाले भी यही कहते हैं कि हमसे जब मुआहदे किए गए, बातें कर ली गई, तो हम तो हर बात पर राज़ी रहे कि उन्हें का पार्लियामेंट में ले जाएंगे तो पार्लियामेंट में ले जाएँ। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि आज जो हुकूमत बता रही है कि सफ़ीर फ्रांस का पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं, अगर इसका तज़किरा शुरू से कर दिया जाता, तमाम मुआहदों में बात की जाती कि जिस सफ़ीर को आप निकालने की बात कर रहे हैं वो सफ़ीर तो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, बाकी मामला को हम देख लेते हैं। क्योंकि किसी सफारत खाना ना बंद किया जा सकता है, ना कोई बंद करने का मुतालबा कर सकता है, और ना ही कोई मुल्क जो है बंद करता है किसी का बगैर किसी वजह के। और फ्रांस जो है यूरोपीय ममालिक में बड़ा अहमियत का हामिल है, तो लिहाजा पूरे यूरोप को नाराज़ नहीं किया जा सकता कि उसका सफारत खाना बंद कर दिया जाए। ये तो बेवकूफ़ी होगी अगर इसका मुतालबा कोई करे तो। अच्छा, ये मुतालबा नहीं, सफ़ीर का था, बता देते लोगों को, वजाहत कर देते कि सफ़ीर तो पहले ही यहाँ से फ़रार हो चुका है ही नहीं पाकिस्तान की सरजमीन पे, तो हम निकालें क्या? तो शायद गुस्सा कम हो जाता। मतलब एक बात है, बात से बात निकलती है। इसी तरह मुज़ाकरात में जब मुशावरत होती है तो बातें होती हैं, उसमें ये चीज़ बताते हैं तो शायद गुस्सा कम हो जाता। लेकिन लोगों ने ये नहीं बताया, देखा हम ये नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते, हम पार्लियामेंट में जाएंगे तो मामला गड़बड़ होते गए। देखें, 6 मुज़ाकरात के दौर चल चुके हैं और अभी तक कुछ निकला नहीं। जब ये 2017 में ये कायम हुई थी ये जमात तहरीक लब्बैक, और साद रिजवी के वालिद मोहतरम इसके सरबराह थे,
تو اس وقت اس کو نواز شریف حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا، اور فیض آباد کا دھرنا جو تھا وہ بھی آپ کے سب کے سامنے ہے۔ پھر اس پہ الزام لگا کہ ISI کے سربراہ نے وہاں پہ کچھ لوگوں کو پیسے بھی تقسیم کیے، یعنی جنرل فیاض حمید پہ الزام لگا تھا۔ اب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ خاص مقصد کے لیے اس کو بنایا گیا تھا، اس کی پرورش کی گئی تھی، اس کو مطلب اس کی سرپرستی کی گئی تھی، تو قوم کے مفاد میں، اعلیٰ ترین مفاد میں، اور ملک کی انتشار کو کم کرنے کے لیے اور امن و امان کو قائم کرنے کے لیے، کہ جس کی وجہ سے دنیا بھر میں ہماری سکی ہو رہی ہے، تو وہ سرپرست جو ہیں وہی آ کے اس کو سنبھالے، ورنہ ان سے سنبھلے گا نہیں۔ پولیس ناکام، لوکل انتظامیہ ناکام، فورسز رینجر آ گئی۔ اللہ نہ کرے کوئی شر پسند اگر رینجر سے ہاتھ میں ہاتھ ڈال دے تو رینجرز کون سا معاف کر دے گی، کتنا خون خرابہ ہوگا۔ اور پھر میرا وہی پہلے دن کا مطلب یہ سارا معاملہ جو اپنا ہی ہے، رینجرز کا جوان ہو یا پولیس کا جوان ہو یا تحریک لبیک والے ہوں، کالعدم تنظیم کے، سب ہمارے ہیں، اسی دھرتی کے ثبوت ہیں۔ تو ہم نے کیا کمایا، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں سوچنا چاہیے ایسے نہیں ہونا چاہیے، لہٰذا اس کے انتظام کرنا چاہیے کہ اس کو کس طرح جلد از جلد ریزالو کیا جائے۔ اب جو سامنے آ رہی رائے وہ یہی آ رہی ہے کہ 2 وزراء جو بار بار معاہدے میں شامل تھے، وزیر داخلہ اور گزشتہ روز وزیر داخلہ شیخ رشید اس بات کا اظہار بھی کر سکیں کہ میری منسٹری رہے نہ رہے، میری منسٹری چلی جائے تب بھی کوئی بات نہیں، اس معاملے کو حل ہونا چاہیے۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ذہنی طور پہ وہ تیار ہیں۔ اچھا، پھر دوسری طرف الزام لگایا گیا کہ عمران خان صاحب کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ عمران خان صاحب پہلے بھی ان کے حمایتی تھے اور اب بھی ان کو ساری اطلاعات موجود تھیں، تو ظاہر ہے انہیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن حالات اتنے بگڑ چکے ہیں کہ وہ نہیں۔ اب کہتے ہیں امام کعبہ کو لے، فیصل باٹا صاحب نے کتنے بڑی انہیں تجویز دی ہے۔ اور بھائی تحریک لبیک جو ہے، یہ کالعدم تنظیم جو ہے، ان کے اور ان کے مسلک میں بہت فرق ہے۔ یہ ان کو سازش کیسے مان لیں گے؟ وہ تو یا رسول اللہ کے خلاف ہیں، وہ تو یہ کہتے ہی نہیں، ان کی بات مانتے ہی نہیں، تو یہ ان کا کیسے مان لیں گے؟ تو یہ جو بھات کی بولی کریں، اتنا مسئلہ خراب نہیں تھا، نہ ہوا تھا، اس معاملے کو طے کیا جا سکتا تھا افہام و تفہیم سے، لیکن وزراء نے بھات کی بولی۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ اس کو سالو کرنے کے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ وزیر اعظم اپنے وزراء کے بیانوں پر پابندی لگائیں، کہ ان سے کہیں کہ آپ بغیر جو پالیسی بیان ہے اس کے آپ مت کہیں، آپ اس میں مسئلے کو حل نہیں کر رہے ہیں بلکہ اس کو بگاڑ رہے ہیں، جلتی پر تیل چھڑک رہے ہیں آپ، اور بار بار یہ کام کر رہے ہیں، لہٰذا یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری طرف جو وہ یہ ہے سعد رضوی کی جو رہائی کی بات ہے، تو وہ تو کہتے ہیں ہمیں رہائی کی ضرورت نہیں، تو عدالت کا معاملہ ہے، اب 3 نومبر کو جب سماعت ہوگی کہ نظر بندی غلط ہے، اس میں دونوں جانب سے جو ہے دلائل دیے جائیں گے، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جو ہیں وہ بھی دلائل دیں گے، احمد اویس صاحب، اور دوسری جانب سے بھی دلائل دی جائیں گے، تو وہ بات کی ہے۔ وہ کہتے ہیں فی الحال جو ہمارے کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، جو کیا جا رہا ہے، دوسری طرف سوشل میڈیا پہ بھی کام شروع ہو گیا کہ سوشل میڈیا پہ جو لوگ اس کالعدم تنظیم کی حمایت میں بڑی بڑی چیزیں کر رہے تھے اور افواہیں پھیلا رہے تھے، بڑی تصویریں پھیلا رہے تھے، FIA نے اس کے خلاف بھی کارروائی شروع کر دی، گرفتاریاں وہاں بھی شروع ہو گئی۔ تو جب وہاں بھی گرفتاریاں شروع ہو گئی تو معاملہ کیسے ہو گیا؟ اب اس ساری چیز کو سمیٹنے کے لیے کس کے لیے؟ ملک و ملت کے لیے، امن و امان کے لیے، خوشحالی اور ترقی کے لیے، اور معاملات کو درستگی، گھر کا معاملہ ہے، ہم لوگ خود ہیں، تو ایسے معاملات بننے چاہیے کہ ہم یہ معاملات کو مذاکرات کی شکل میں کر سکیں۔ لیکن ہو یہی رہا ہے کہ حکومت اب یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس وقت تک مذاکرات اب نہیں کریں گے جب تک یہ ساری سڑکیں خالی نہیں ہوں گی۔ تو جب ہزاروں آدمی سڑکوں پہ موجود ہوں تو وہاں پہ اس کو موب کو سنبھالنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ تو اس میں دونوں جانب سے عقل مندی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، افہام و تفہیم کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، رواداری اور برداشت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ لیکن ایک بات ایک اٹل ہے کہ اب جب استعفیٰ آئے گا تو ایک نہیں ہوگا، 2 استعفے ہوں گے، اور 2 استعفوں کے بعد شاید کوئی بات بن سکے، یعنی ان کے جو زخموں پہ مرہم رکھا جا سکے، احتجاجیوں کو ان کو سمجھایا جا سکے۔ بہرکیف ہم اور آپ دعا گو ہیں کہ معاملات جو ہیں کسی طرح سدھر جائیں۔ آپ سے ایک ہی درخواست کا INN کو سبسکرائب کریں تاکہ وقتاً فوقتاً ہم آپ سے اسی طرح گفتگو کرتے رہیں، آپ کو آگاہی پہنچاتے رہیں، اپنی رائے کا اظہار بھی کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، اور یہ یقینی بات ہے کہ ہمارا اور آپ کا رابطہ جو ہے وہ مستقل بنیادوں پر قائم رہنا چاہیے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، پاکستان کو خوشحالی کے راہ پہ گامزن کریں، اور اس قسم کی جو چھوٹی موٹی جو تحریکیں، جو مسئلے مسائل ہیں، ان کو ہمیں مشاورت سے حل کرنے کا
یعنی ہمارے ذہنوں میں، ہمارے عقل میں، ہماری سوچ میں کوئی ایسی چیز ڈال دے کہ ہم ان کو افہام و تفہیم سے حل کر دیں۔ آج اتنا ہی، سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔